की रेस है और मेरे पास इस टूर्नामेंट के यंगस्टर अंपायर जो कि आए हैं मज़हर, जो कि इस वक्त में ये नमूदार हुए हैं। ये पहली दफ़ा मेरी नज़र में, तो पहली दफ़ा से पहले कहीं और ये खिला रहे हों तो मुझे पता नहीं। ये एक पढ़ा लिखा इंसान इस फील्ड का मास्टर बनने की कोशिश, अपनी अंपायरी को अबूर हासिल करने की कोशिश का। जी मज़हर साहब। सबसे पहले सर यकूब साहब आपका शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मेरा स्टार्ट था तकरीबन 1 साल पहले जूनियर चैम्पियनशिप में, जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा अपने आप को पाकिस्तान की हॉकी में अपना किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि मेरी वजह से लोग आएँ इस फील्ड में। जैसे यंगस्टर हैं पाकिस्तान की एम्पायरिंग फील्ड में, इतने जो यंगस्टर हैं वो आने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि ये एक थैंकलेस जॉब है, जिसकी वजह से ये शोबा थोड़ा सा थैंकलेस कहा जाता है। इसको कदर की राह से नहीं देखा जाता, निगाह से नहीं देखा जाता। तो इस वजह से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो खामियाँ खुताइयाँ हमें हैं वो उनको दूर किया जाए। जैसे जूनियर्स हम आ रहे हैं, हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन और स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब को खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिनकी वजह से ये हॉकी का मेला सजा हुआ है। उनकी वजह से इतने प्लेयर्स को डोमेस्टिक लेवल पे अपनी स्किल शो करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया है, ताकि वो अपना भरपूर मेहनत से अपने आप को शो करवाएँ, अपना पोटेंशियल शो करें, जिसकी वजह से उनको आने वाले वक्तों में पाकिस्तान को नुमाइंदगी करने में अहम किरदार अदा उनको एक चांस मिलेगा। मगर आपका बेहद शुक्रिया। आप अल्लाह ताला आपको और तरक्की दे कि आपको इंटरनेशनल अंपायर की तरफ ज़ामत करे। मगर ये एक शोबा ऐसा है जिसमें मेहनत, मैं समझता हूँ कि प्लेयर से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, कि आप दिन रात इसको मेहनत करें। आप एक प्रोफेसर लाइन पे भी जा रहे हैं, आप प्रोफेसरशिप पे भी जा रहे हैं। आपने अभी पता नहीं पेपर दिया है कि नहीं दिया, मुझे इसका नहीं इल्म, कि शायद आपने ये जब आप इस पे जाएंगे तो प्रोफेसरशिप भी बहुत अच्छा एक शोबा है। अल्लाह करे आप उसमें भी कामयाब हो और अंपायरिंग में भी कामयाब हो। ये शोबा ऐसा है कि जिसके आप जैसे प्ले 2 टाइम अपनी करता है, और प्लेयर जब आप पढ़ाना शुरू करेंगे, जब पढ़ रहे थे आपको भी 3 टाइम पढ़ना पड़ता था। ये भी शोबा ऐसा है जब 2 टाइम आप अपना मॉर्निंग सेक्शन और इवनिंग सेक्शन नहीं करेंगे, ये शोबे में कामयाबी नहीं मिलती। मगर एक काम है जो कि पाकिस्तान का आप सियासत की नज़र से बालातर हो के ये काम करें, आपको अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाए। मगर ये सोचें कि इस शोबे में आप घिर न जाना बहुता, कि हर जगह ये अपना एक स्टैंडर्ड और अपना एक वक़ार, अपने उस्तादों की इज़्ज़त ज़रूर कीजिएगा, कि ये ना हो कि आप जब किसी अच्छे मुकाम पे पहुँचें तो आप उस्तादों को भी ही भूल जाएँ। आप इसके मुताल्लिक़ थोड़ा सा मुझे ब्रीफ कर दें, फिर ये मैच शुरू हो गया है तो मैं मैच की तरफ चला जाऊँगा, क्योंकि आज के अंपायर मय्यदौर और हमारी एक इंटरनेशनल वूमेन, मैं नेशनल अंपायर कह सकता हूँ मयूद्दीन को, मैं इंटरनेशनल नहीं कह सकता। ये हमारी एक बदनसीबी है। जब मुझे जहाँ तक है कि इंटरनेशनल मेरे इस वक्त पाकिस्तान में चंद बच्चे हैं, जिनमें ये लेडीज़ भी एक इंटरनेशनल खिलाती है। हमारा ये खाली टूर लगने से इंटरनेशनल आपको कलाने वालों को मैं नहीं इंटरनेशनल समझता। ये वो कि पाकिस्तान की तरफ से ये टूर करते हैं तो कह देते हम इंटरनेशनल अंपायर हो गए। मैं इन्हें नहीं मानता, मैं नहीं मानता, और चाहे दुनिया हर कोई माने, मैं एक हॉकी लवर और हॉकी खिलाने वाला, एक अपना फील्ड जूरी में बैठने वाला या अंपायरी के शोबे को मैं इस तरह नहीं मानूँगा को जो कि अपने आप को हर आदमी कहे मैं इंटरनेशनल हूँ। टूर एक लगने से या 10 टूर करने से इंटरनेशनल नहीं होता, जबकि आपकी छाती पे 8 रिंग वाला बैच ना लगा और उसको मैं इंटरनेशनल अंपायर नहीं मानूंगा और नहीं मानता। इसके मुतल्लिक़ आप थोड़ा सा मुझे वाज़ेह करें। जी, सबसे पहले आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। आपकी जो हमारी
हमें इनकरेज करने की काविश हैं, उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। आपकी वजह से, आप जैसे लोगों की वजह से हमें मौका मिलता है हम अपने टैलेंट को शो करें। जैसे आपने कहा मेहनत करनी चाहिए, जी बिल्कुल आपकी बात को आगे बढ़ाता हूँ कि जैसे प्लेयर्स सुबह शाम ट्रेनिंग करते हैं, इसलिए इसी तरह हमारी भी ट्रेनिंग होती है। 3 घंटे सुबह और 3 घंटे शाम हमारी फिजिकल ट्रेनिंग अलग होती है, उसके बाद मेंटल ट्रेनिंग अलग होती है, उसके बाद टेक्निकल ट्रेनिंग अलग होती है। इसको बुरे कार लाते हुए पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन और एशियन हॉकी फेडरेशन FIH फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी के ताउन से हमें वर्कशॉप्स करवाई जा रही हैं, जो अंपायरिंग वर्कशॉप्स है मुख्तलिफ टॉपिक्स पे, जिसमें कम्युनिकेशन होती है, मेंटल फैक्टर्स होती है, फिजिकल फैक्टर्स होते हैं, और जो टूल्स होते हैं, जो अंपायरिंग टूल्स होते हैं, पोजीशनिंग होती है। ये जो बेसिक चीज़ें, इनमें से कुछ चीज़ें हैं जो बेसिक होती हैं, इनको सीखने में हमें यानी कि वो मौके फराहम कर रहे हैं। एशियन हॉकी फेडरेशन का बहुत बहुत शुक्रिया, उसके बाद पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का बहुत शुक्रिया जो हमें इनकरेज कर रहे हैं, हमें मौका फराहम कर रहे हैं ताकि हम इस शोबे में आएँ और अपना अहम किरदार अदा करें। जैसा आपने बोला कि इंटरनेशनल नहीं होता, हमारी ये कोशिश होती है कि पाकिस्तान में जो पढ़े लिखे अंपायर्स हैं उनको इनकरेज किया जाए, ठीक है। जैसे मैं और मुबशर भाई हो गए और सफ्तान भाई हो गए, हम 3 नए अंपायर आ रहे हैं, हमारे सीनियर्स हमें लेके चलते हैं, जो हमारी गलतियाँ खुताइयाँ जो खामियाँ होती हैं, जो हमें गलतियाँ होती हैं, हम उनको ओवरकम करने की कोशिश करते हैं, जो हमें सीनियर्स गाइड करते हैं। जैसे हमारे उस्ताद जी हैं, उसके बाद यासिर खुर्शीद हैं, सुहेल जो हैं, और विकास भट्ट हैं, बिन शजात हैं, मोहिउद्दीन हैं। इवन के हर अंपायर जो हमारा सीनियर है वो हमें छोटे भाइयों की तरह ट्रीट करता है, और हर वो चीज़ जो बेसिक चीज़ होती है वो हमें बताई जाती है। जैसे राशिद भट्ट साहब जो आइकन है, आपके पास एक बहुत बड़ा मोड़ है कि ये राउंड मोड़ है कि क्योंकि आपका भाई एक राशिद भट्ट के नाम से एक शख्सियत है जो कि रोल मॉडल हैं, क्योंकि वो एक हमारे एशियन हॉकी फेडरेशन के अंपायर मैनेजर भी हैं और वर्ल्ड हॉकी में उनका नाम है। हमारे पास एक जुल्फ़कार शाह भी है जो कि एक्शन की दुनिया में पाकिस्तान का इंटरनेशनल अंपायर भी है। वो एक्शन की दुनिया में आज तक उसका रोल जारी है, जो कि एक्शन अंपायरी के होते हैं, उसका रोल आज तक भी उसका जारी है, क्योंकि वो वर्ल्ड हॉकी वालों के साथ मुतफ़क़ है। और हमारे पास कई और ऐसे नाम हैं, दिलावर भट्टी है, अपना और ऐसे लोग हैं जो कि अंपायर मैनेजर या असिस्टेंट अंपायर मैनेजर बनते हैं। जैसे कि हमारे भट्ट साहब हैं, ये पिंडी के आर्मी के जो हैं, वो भी ऐसे हैं कि जिन्होंने काफ़ी अपने आप को लोया मनवाया, कोचिंग में भी, अंपायरी में। ये देखें, ये हमारा दस्ता आ रहा है जी, अपना अली अब्बास की निगरानी में, पीछे मोहिउद्दीन एंड बिन शजात साहबा, गुजराल की टीम। अब हमारे वो उधर से देखा जाए, ग्राउंड की तरफ से देखा जाए तो राइट हैंड पे है, लेफ्ट हैंड पे लाहौर की टीम है और उनके मैनेजर कोच, और ये टीपू भाई एक कोच हैं जो गुमनाम हो गए थे काफ़ी अरसे से। ये आज मुझे काफ़ी अरसे के बाद, यानी कि 10-12 साल के बाद नज़र आए हैं, वो भी पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड के मेले की तरफ से। और उनके जो मुजाहिद अफसर है, मैनेजर और कोच है लाहौर के शफकत, आज लगता है शफकत साहब भी कितने गए हुए हैं, क्योंकि कल तो यहाँ पे मौजूद थे, आज तो जी जैसे आपने कहा लाहौर की टीम वन ऑफ द बेस्ट टीम टूर्नामेंट, तो ये मोस्ट फेवरेट टीम है। जैसे फैसलाबाद है और ये है, दोनों टीमें फाइनलिस्ट की, मेरी प्रेडिक्शन के मुताबिक ये दोनों फाइनलिस्ट होंगी। और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो रेगुलर सुबह शाम ट्रेनिंग करते हैं, जिनकी वजह से इनको खेलने का मौका दिया गया है बनिस्बत दूसरे प्लेयरों के जो रेगुलर गेम तो करते नहीं हैं। इस वजह से जो लड़के रेगुलर गेम में आते हैं उनको एनकरेज किया जाता है। हमारे आज के चीफ गेस्ट हैं उस्मान खलर, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी पंजाब और इस टूर्नामेंट के असिस्टेंट डायरेक्टर। ये देखिए, हमारा सबसे पहले कौमी तराने की वजह से हम पूरी दुनिया के इस वक्त जो हमारे नाज़रीन सुनने वाले हैं, जो मेरे वतन के मुजाहिद बाहर गए हुए हैं, और वो देखें, मैंने पहले कहा था कि ये तीसरा अंपायर भी अपने किट में मारूस नहीं है। इन्हें मैं टीओ को दरख्वास्त करूँगा, ये देखें कि ये किट पहन के आया करें। ये नहीं है कि तीसरा अंपायर होना कोई गुनाह नहीं है। मेरी बातें बहुत लोगों के बाद में भी बुरी लगेंगी, अब भी लगेंगी। मैं नहीं समझता कि ये तीसरा अंपायर अपनी किट में ना आए।
ٹھیک ہے یہ وابڈا کے آفیسر ہوں گے یا جو بھی کچھ ہے، یہ بہت ضروری ہے کہ جب آپ کے 2 امپائروں نے کٹ پہنی ہے، تیسرے نے کیوں نہیں پہنی، آپ کے جوری دیکھے کہ وہی پنجاب کی یا ٹی شرٹ پہن کے کھڑی ہوتی ہے یا ٹریک سوٹ انہوں نے جو دیا ہوا وہ پہن کے کھڑے ہوتے ہیں. یہ گھر سے اپنے بستر پہ اٹھ کے آ گئے ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. میری چاہے بعد میں کسی کو باتیں بہت بری لگے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کسی پہ، جبکہ 2 امپائر جو پلینگ اللہ نہ کرے ان میں سے کسی کو ابھی کچھ ہو جاتا ہے، پھر کیا کرے گا یہ انسان. یہ تیسری دفعہ اس کو میں سمجھا بیٹھا ہوں. اس کے بعد آپ نے سے یہ میرا قومی ترانہ پاکستان کے جتنے مسلمان جو پاکستان میں رہنے والے بسنے والے یا باہر ہمارا ان کو یہ قومی ترانے کی آواز گونجتی ہوئی نظر آتی ہے. ہم ہر میچ کے بعد یہ بہت اچھی کاوش ہے پنجاب سپورٹس بورڈ کی کہ ہر میچ کے بعد یہ لوگ اپنا تہرانے کا سر بلندی پاکستان ہلالی پرچم کو لہراتے ہیں. اور آج کے مہمان خصوصی عثمان کھلر جو کہ پاکستان پنجاب ہاکی ایسوسیشن کے جوائنٹ سیکرٹری ہیں، ان کے ساتھ ممبر ہمارے ہارون سعید اور ہمارے جو ایڈوائزر ہیں حبیب چھتی صاحب وہ بھی ساتھ ہیں جو ایڈوائزر پنجاب سپورٹس کے ہیں. یہ ایڈوائزر بھی ہیں اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کے بھی، اور ان کے ساتھ ہمارے ملک شفقت صاحب اور الہداد صاحب جو کہ شفقت کے علاوہ ہمارے یہ سارے پنجاب کے ریپ ہیں. اور یہ ایک اور ینگ آدمی جو ان کے پاس خانپور کا، وہ مجھے بھول جاتا ہوں یہ خانپور کا ہے یا ادھر کا ہے، بھاور نگر کا ہے، بھاور نگر کا یہ ینگ بچہ وہ بھی ممبر، اور پنجاب کے 5 ممبر عثمان جوائنٹ سیکرٹری پنجاب کے ساتھ ہمراہ اور اس جا رہے ہیں اور ان کو ساری ریکور کر رہے ہیں. ہمارے علی عباس صاحب جو کہ بہت محنتی اور ایک پڑھا لکھا انسان، میں اس کی عظمت کو سلوٹ کرتا ہوں کہ اس نے ایفل کرنے کے باوجود یہ شعبہ اپنے منزل پہ پہنچا رہا ہے دنیا کی نظر میں. جو آج ناظرین مجھے 11,000 آدمی چیکنگ میری آواز سن رہا ہے، یہ میں علی عباس کی ہی منت ہوں کہ جو کہ وہ یہ آواز میری سنوا رہا. لوگوں کو اچھی لگے یا بری لگے یہ میں آج کہتا جاؤں گا. جو اچھا کام کرے گا میں اس کی عظمت کو سلام ہے، جو برا کام کرے گا جہاں کوئی بھی ہو، اینی باڈی ہیئر، چاہے وہ جوری میں ہے، چاہے وہ امپائر کے شعبے میں ہے، چاہے وہ آفیشیل ہیں، چاہے وہ جو بھی کچھ ہیں، جو میری ٹیم کے آفیشیل ہیں، یہ لاہور، گجرالہ، ملتان، ساہیوال جو بھی ہیں، میں ان کو ضرور تاکید کروں گا کہ یہ لوگ جو ہیں اپنے کام سے سنسیئر ہوں گے. وہی قومیں زندہ رہتی ہیں جو اپنے کام سے سنسیئر ہوتی ہیں. یہ قومیں اس طرح مرجانی نہیں چاہیے. یہ میری قوم کا حلالی پرچم جو کہ ہم دنیا میں 4 دفعہ ورلڈ چیمپئن ہے، 14 دفعہ ایشین چیمپئن ہے، 3 دفعہ ہمارا 3 دفعہ اولمپک چیمپئن ہے. ہم یہ لوگ ہیں. ہمارا ترانہ، ہمارا جھنڈا 82 میں انڈیا کی سرزمین پہ اندرا گاندھی کے سامنے جب لہرایا وہ اٹھ کے باہر چلی گئی تھی. ہمیں افسوس بھی ہوا کہ ہم یہ قومیں، مگر دیکھا جائے کہ ہماری قوم ایک زندہ قوم ہے. مسلمان اور پاکستان ایک زندہ قوم ہے. آج کے کھلر صاحب
چیف گیسٹ تھے، اور ہمارے ساتھ اوپر آج ہمارے درمیان توقیر ڈار جو کہ ایک بہت بڑا نام، اس کے والد صاحب ورلڈ چیمپئن منیر ڈار محروم، اور تنویر ڈار ان کے چچا جو کہ ورلڈ اولمپک چیمپئن گولڈ میڈلسٹ، اور توقیر ڈار خود بھی اولمپین گولڈ میڈلسٹ ہے۔ یہ 3 گولڈ میڈلسٹ کا گھرانہ ہے۔ انہیں اعزاز حاصل ہے کہ پاکستان میں ہسٹری میں باپ، چچا اور بیٹا 3 گولڈ میڈل ان لوگوں کے پاس ہے۔ 60 کا گولڈ میڈل منیر ڈار کے پاس، 86 کا تنویر ڈار کے پاس، اور 84 کا میڈل گولڈ میڈل اولمپک توقیر ڈار کے پاس۔ یہ ایک بہت بڑی اکیڈمی چلا رہے ہیں ناظرین، اور لاہور میں یہ تھی، تو لہذا یہ میں اس لیے ان کو بار بار کر رہا ہوں کہ ان کی بہت خدمات ہیں۔ یہ آج کا میچ شروع ہونے چاہ رہا ہے کہ گجرانوالہ سٹارٹ کر رہا ہے، اور آج کے ٹیو ہے علی عباس صاحب، اور میرے ساتھ ماہرانہ رائے کے لیے آج کے امپائر ینگسٹر امپائر مظہر، میں بار بار وہ چٹے کا نام لینا چاہتا ہوں مگر وہ بھاگ گیا میرے سے، وہ نہیں میرے پاس آ رہا۔ یہ مظہر ایک پڑھا لکھا انسان جو کہ ینگسٹر ہے میری نظر سے، اور ابھی ابھرتا ہوا، میرا اندازہ ہے اس کو 1.5 سال امپائری کرتے ہوا ہے، مگر 1.5 سال میں اس نے ایک بلندی قائم کرنی شروع کر دی ہے، ایک بلندی پر جا رہا ہے۔ لاہور کے 17 نمبر کے پاس گیند، وہ ڈی کے اندر داخل، گجرانوالہ کی ٹیم اور ان کی ہٹ، امپائر نے کہا گیم جاری رکھا جائے۔ ان کے یہ جو کیا نام ہے ان کا، وہ غلام محی الدین نے کہا کہ یہ فاؤل ہے لاہور کی طرف سے، اور یہ ہٹ لگائیں گے، فری ہٹ ہمارے پنجاب گجرانوالے کے۔ جی ناظرین، آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں play.pk کے پلیٹ فارم سے فرسٹ قائد اعظم انٹر ڈویژن ہاکی چیمپئن شپ انڈر 23 جو ینگ لڑکوں پر کھیلی جا رہی ہے، جو ینگ ٹیلنٹ پہ کھوج کے لیے یہ کروائی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کے ٹیلنٹ کو گروم کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، ہلکی ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے کہ جو دیکھنے والے ہیں وہ پیچھے سائے کے نیچے آ رہے ہیں، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ یہ بہت مزیدار موسم، لاہور کے لیفٹ آؤٹ کے پاس، رائٹ آؤٹ کے پاس بال۔ آج دیکھا جائے کہ لاہور کا کپتان جو نہان شاہد ہے وہ نہیں کھیل رہا، اس کے کل چوٹ لگنے کی وجہ سے میرا خیال کرتا آج ان کے مینیجروں نے یا کوچوں نے انہیں ریسٹ کے لیے بٹھایا ہے۔ ان کے یہ رائٹ فل بیک ہیں، ان کے پاس بال، ان کے پاس ہوتی رائٹ ان کے پاس، رائٹ آف کے پاس بال جا رہی ہے۔ یہ دیکھیں اب کیا کر رہے ہیں، یہ ابھی تک گجرانوالے کے ہاتھ میں ہی بال منڈرا رہی ہے۔ ابھی آؤٹ لائن لگائیں گے ہمارے رائٹ آؤٹ، ان کا غلط پاس، ان کے لیفٹ ان نے بال کی مگر رائٹ آف نے پھر بال اٹھا لی لاہور کے۔ اچھا بال، یہ اچھا گول ہو سکتا ہے۔ یہ دیکھیں کیا کر رہے ہیں، وہی بلینک ٹرائی، یہ بلیک فک والے لوگ جو ہیں بلینک ٹرائی مارتے ہیں، انہیں آج تک میں سمجھا کہ جتنی دیر ہوگی۔ یہ دیکھو یہ جوابی اٹیک، کاؤنٹر دیکھیں، یہ جوابی اٹیک ہے۔ یہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے، گول نہیں، بہت اچھا سیو۔ اس وقت بال علی حسن کے پاس، لاہور کے 5 نمبر سینٹر آف، گجرانوالہ کے ڈیفینڈر نے ان کو انٹرسیپٹ کیا لیکن بال کو سائڈ لائن کراس کر گئی۔ اس وقت بال لاہور کے حق میں۔ مظہر، آپ جب میچ کھلا رہے ہوتے ہیں اور ادھر جب آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں، اس میں کتنا آپ کو مزہ آ رہا ہے؟ جی ان دا فیلڈ امپائر کی انٹرسیپشن اور زیادہ مختلف ہوتی ہے بنسبت جو دیکھنے والے ان کو زیادہ کلیئر نظر آتا ہے، لیکن ہمارے یہاں پہ ایک فقدان ہے رولز اویئرنیس کا۔ ہمارے جو پلیئرز ہوتے ہیں وہ ان ایجوکیٹڈ ہیں، ہمارے جو ایون کے ہمارے پاکستان پلیئرز ہیں وہ رول کی نالج نہیں رکھتے، ان کو اتنا عبور نہیں حاصل ہے۔ ان کو چاہیے کہ اپنے سب سے پہلے اپنا رولز ریگولیشن پہ اویئرنیس لائیں۔ یہ میں آپ کی بات بہت بڑھیا ہے مظہر، میں یہ کوچوں کو اور مینیجر کو بار بار، یہ آج 5واں دن ہے، میں بار بار اپنے کوچوں اور مینیجر کو کہتا ہوں آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے۔ یہ جون سا آپ نے
وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا آپ خاموشی سے ایک سائڈ کی طرف نہ بیٹھیں, آپ کتاب کھول کے بھی بیٹھیں. جی جی بالکل. جو جیسے آپ ایک کار چلانے کے لیے ڈرائیونگ سیکھتے ہیں, آپ کو رولز, ٹریفک رولز معلوم ہونے چاہیے, کہاں پہ مڑنا ہے, کہاں پہ یو ٹرن لینا ہے, کہاں پہ سیدھا جانا ہے, اسپیڈ بریکر کہاں پہ ہیں. تو اسی وجہ سے اس کے بھی ایک رولز ریگولیشن ہیں جن کی وجہ سے ان کو سموتھ کنڈکٹ کے لیے کروایا جاتا ہے. اگر آپ کو رولز اویئرنیس نہیں ہے تو امپائرز کو زیادہ آپ سے بہتر پتہ ہے. امپائرز کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سا رول کہاں پہ اپلائی ہونا ہے. سب سے پہلے پلیئرز کو چاہیے کہ اب رولز اویئرنیس ہو, کوچز کو رول اویئرنیس ہو, تاکہ امپائرز فرض کریں. کبھی کبھار غلطی ہو جاتی ہے امپائر سے, امپائر از اے ہیومن ایرر, کیونکہ وہ مشین نہیں ہے, ان سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. لیکن جب پلیئرز کو رولز ریگولیشن کی رولز کی اویئرنیس ہوگی تو وہ اتھینٹک وے میں اپنا کویشچن کنسیڈ کر سکتا ہے. یہ گول ہو سکتا ہے مگر نہیں وہی کمزور ہٹ. یہ کالمن, یہ سینٹر فارورڈ آج حنان کی جگہ انہوں نے جو ڈالے اپنے ریزرو پلیئر, ان کی کمزور ہٹ تھی. یہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک دو بندوں کو ڈاج کرتے ہوئے یہ پہلا پلنٹی کارنر لاہور کو ملا. یہ ان کا جو لینے والا پلنٹی کارنر بچہ وہ زمین پہ گرا ہوا ہے اور بال لگی ہے. اور بینی شہریات جو کہ ہماری انٹرنیشنل امپائر ہے, انہوں نے ٹائم آؤٹ لیا اور بچے کو پوش اپ کرنے کے لیے کھڑا کیا. اب دیکھیں پہلا پلنٹی کارنر ہے, اس کے بعد دیکھیں اب کیا رزلٹ ہوتا ہے. یہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. جی جی, گجرانوالہ کی ٹیم کو سٹینڈ کرنے میں گول کیپر سیف الرحمان کا بہت اہم کردار ہے. وہ ٹورنامنٹ کے بیسٹ کیپرز میں سے ایک ہیں, جن کی وجہ سے ان کی ٹیم کو بہت زیادہ سٹینڈ ملتا ہے اور انکریج ملتی ہے. اگر گول کیپر ایک بیک بون کی حیثیت رکھتا ہے ایک ٹیم میں, اگر گول کیپر سٹینڈ دے رہا ہے تو ٹیم زیادہ ایفرٹ کرتی ہے. یہ بال ناظرین پھینکا, یہ بال رکا اور انہوں نے یہ ڈائریکٹ ہٹ لگانے کی کوشش کی. امپائر کا کہا کہ یہ آؤٹ بال ہے, کہ یہ ان کی ایک ناکام کوشش لاہور والوں کی جو کہ ناکامیاب ہو سکی. ان کے فل بیک نے اپنے سینٹر ہاف کو بال دیا, سینٹر ہاف نے لیفٹ ہاف کو بال دیا, لیفٹ ہاف کا کیریٹ, اور سینٹر ہاف نے لاہور کے سینٹر ہاف نے اپنے لیفٹ ان کو بال دینے کی کوشش, اور وہ ایک دوسرے کو ڈاج, تیسرے کو ڈاج, اور یہ ٹرائی پھر غلط. یہ اچھا سیو گول کیپر کا, یہ کیونکہ آپ اس کے پیڈوں پہ ماریں گے تو وہ سیو کرے گا ہی, وہ آپ اس کو گرانے کی کوشش نہیں کر رہے. یہ پھر فاؤل اپنا فل بیک کا. اور انہوں نے امپائر بینی شہریات جو انٹرنیشنل وومن فرسٹ وومن پاکستان ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ دو گیند گراؤنڈ میں آ گئے ہیں, کہ لہٰذا امپائر نے ٹائم آؤٹ لیا. اور اس کے بعد دیکھیں کہ یہ میچ دوبارہ سٹارٹ امپائر نے کروایا. ہمارے لیفٹ ہاف گجرالے کے پاس بال, گجرانوالہ کے پاس بال. بہت ہی اچھا کھیل پیش کر رہے ہیں گجرانوالہ بنسبت لاہور کی مسنگ زیادہ ہو رہی ہے. ان کو چاہیے کہ اپنا گول چانس جو مل رہے ہیں ان کو ویل کرے, اور اپنا گول سکور ان کو جو اکانومی ہے اس کو بہتر کرے, کیونکہ ان کی پوزیشن گول ایوریج پہ منحصر ہے. ان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ گول کریں. بہت اچھا بال, لیکن کوئی بندہ اس کو لینے میں کامیاب نہیں ہوا. بال آؤٹ. بال اس وقت مہاد علی کے پاس, لاہور کے فل بیک 4 نمبر کی کٹ میں ملبوس. ہائی بال گجرانوالہ کے پلیئر کے لگ کے, بال عمر فاروق کے پاس, 20 نمبر شرٹ لاہور کی جانب سے حسان علی اسنین. بہت اچھا ڈاج بالا, بال آؤٹ آف آن ندی. یہ دیکھیں اسنین کیا کرتے ہیں کہ وہ اسی وقت ان کے پاس ہی بال ہے, وہ خود ہی انہوں نے اپنا کیریٹ کروا لیا. پھر گجرانوالہ کے لیفٹ ہاف کے پاس بال. یہ دیکھیں بھائی, جب تک یہ بال آپس میں لے دے نہیں کریں گے, یہ اچھی ٹرائی ہو سکتی ہے, یہ گول بھی ہو سکتا ہے. یہ مگر گول کیپر کی بہت احمد گول کیپر ہے, بہت ہی اچھا شاندار سے. یہ بھی میرا خیال ہے کہ گول کیپر اکیڈمی کے ہی بچے ہیں, یہ جو کہ صبح شام ٹریننگ کرتے ہیں.